तन का। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। सबको आमना बीवी का लाल देता है, कौन कहता है कि गैरों को टाल देता है। सबको आमना बीवी का लाल देता है, नामे मोहम्मद में ना जाने किस कदर है असर। मैं डूबता हूँ समंदर उछाल देता है, नामे मोहम्मद में ना जाने किस कदर है असर। मैं डूबता हूँ समंदर उछाल देता है। हज़रात, बहुत अच्छे शेर भाई ने आपकी समातों की दहलीज तक पहुँचाए। एक शेर करबला वालों के हवाले से पढ़ा था, अगर आपका हुक्म हो तो एक दो शेर मैं भी पढ़ दूँ। आपका हुक्म है? दोनों हाथों को उठा शेर सुने। एक मर्तबा और कह दें सुभान अल्लाह, एक मर्तबा और कह दें या रसूल अल्लाह। शायर ने कहा था मिसाले खाक जहां में बिखर गए होते, तबाहियों की हदों से गुजर गए होते। जब तक आप नहीं बोलेंगे मैं अगला मिसरा नहीं पढ़ने वाला। सारे लोग मचल करके कह दें सुभान अल्लाह। पीछे वाले लोग भी बोले, मैं सबको देख रहा हूँ जितने लोग मेरे सामने बैठे। अगर आप अच्छे शेर सुनना चाहते हो तो आपको मचल करके सुभान अल्लाह बोलना पड़ेगा। सारे लोग एक मर्तबा कह दें सुभान अल्लाह। इसी माहौल में आप तमामी हज़रात बोले। शायर ने कहा था मिसाले खाक जहां में बिखर गए होते, तबाहियों की हदों से गुजर गए होते। मिसाले खाक जहां में बिखर गए होते, तबाहियों की हदों से गुजर गए होते। बस एक नामे अली है जो थामे है दिल को, अगर ये नाम ना होता तो मर गए होते। बस एक नामे अली है जो थामे है दिल को, अगर ये नाम ना होता तो मर गए होते। शायर ने अगला शेर पढ़ा था और नन्हे अली असगर के हवाले से कहा था, बड़े ही संग दिल बदमस्त जालिम मर्द रोए हैं, अजब दर्दे तबस्सुम था कि सब बेदर्द रोए हैं। बड़े ही संग दिल बदमस्त जालिम मर्द रोए हैं, अजब दर्दे तबस्सुम था कि सब बेदर्द रोए हैं। अली असगर तेरी मुस्कान पर सदियां निछावर, तेरे हंसने से पहली बार दहशत गर्द रोए हैं। अली असगर तेरी मुस्कान पर सदियां निछावर, तेरे हंसने से पहली बार दहशत गर्द रोए हैं। तेरे हंसने से पहली बार दहशत गर्द रोए हैं। हज़रात, जैसा कि मुझे हुक्म हुआ था, मैं अपने हुक्म की तामील करते हुए एक बड़ा अच्छा शायर जो हमारे दयारे मोहब्बत में तशरीफ रखता है, मैं दावत सुकंदू शायर अहले सुन्नत बुलबुले बागे मदीना भाई मोहतरम हाफिज़ो कारी सहीमुद्दीन साहब माइक पर तशरीफ लाएं और अपने बेहतरीन अंदाज से नाते सरोरे कौनैन गुनगुनाएं। सारे लोग मचल कर दोनों हाथों को उठा करके नारों से इस्तकबाल कर ले और नारा लगा ले, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद। सबसे आला वाला सबसे आला वाला हमारा नबी, सबसे आला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी। अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। देखिए, आपके रहनुमा, आपके पेशवा हजरत हाफिज़ वकारी सोहेल साहब क़िबला और तमाम तर हमारे उलमा इकराम व शुहरा-ए-इज़ाम में मरे मुल्क तशरीफ ला चुके हैं। जिंदा दिली का माहौल बनाए, बोले या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद।
جس کے طلبوں کا دھو بن ہے آب حیات، جس کے طلبوں کا دھو بن ہے آب حیات، ہے وہ جان مسیح ہمارا نبی، ہے وہ جان مسیح ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسول سے اعلیٰ ہمارا نبی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ بولے یا رسول اللہ۔ یا رسول اللہ۔ میں علماء اکرام کی پاکیزہ دعاؤں کا سہارا لے کر سارے اونچوں میں وہ چا سمجھیے جسے، سارے اونچوں میں وہ چا سمجھیے جسے، ہے اس اونچ سے وہ چا ہمارا نبی، ہے اس اونچ سے وہ چا ہمارا نبی، سارے اونچوں میں وہ چا سمجھیے جسے، سارے آنچوں میں چا سمجھیے جسے، ہے اس اچھے سے چا ہمارا نبی، سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے، سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے، ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ بولے یا رسول اللہ۔ سب چمک والے غجلوں میں چمکا کیے، سب چمک والے غجلوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی، ارے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، اللہ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، مرحبا مرحبا، زندہ باد زندہ باد، زندہ باد، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبی، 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 ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، غمزدوں کو رضا مستدیج کے ہے، غمزدوں کو رضا مستدیج کے ہے، غمزدوں کو رضا مستدیج کے ہے، بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ بولے یا رسول اللہ۔ درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جنت سے خوبصورت، جنت سے خوبصورت طیبہ میرے نبی کا، جنت سے خوبصورت طیبہ میرے نبی کا، جنت
خوبصورت طیبہ میرے نبی کا ہر سو نظر ہے آقا جلوہ میرے نبی کا ہر سو نظر ہے آقا جلوہ میرے نبی کا. اور شعر پہلے اسٹیج کی جانب سے پہنچا رہا ہوں. ہر سو نظر ہے آقا جلوہ میرے نبی کا ہر دشمن نبی کا دل کا بکا بجائے ہر دشمن نبی کا ہر دشمن نبی کا دل کا بکا بجائے کوئی اگر لگا دے نعرہ میرے نبی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، جشن غوث الورا کانفرنس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. مائک آپریٹر صاحب آواز بڑھا دیجئے، کنجوسی نہ کیجئے. روزے کی جالیوں کو ہم چوم لے تو بدے. ناظم جلسہ حضرت حافظ وقاری جناب حسین صاحب قبلہ اس شعر پہ بالخصوص توجہ آپ کی. روزے کی جالیوں کو ہم چوم لے تو بدے روزے کی جالیوں کو ہم چوم لے تو بدے روزے کی جالیوں کو روزے کی جالیوں جبریل نے بھی چوما تلوہ میرے نبی کا جبریل نے بھی چوما تلوہ میرے نبی کا. پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے بولے یا رسول اللہ. مٹھی میں کنکروں نے ابو جہل سے کہا گے مٹھی میں کنکروں نے ابو جہل سے کہا گے مٹھی میں کنکروں نے مٹھی میں کنکروں نے ابو جہل سے کہا ارے نادان تو بھی پڑھ لے کلمہ میرے نبی کا نادان تو بھی پڑھ لے کلمہ میرے نبی کا. آخری شعر پہنچا رہا ہوں. زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد. اللہ اکبر. یا رسول اللہ یا رسول اللہ. جنت سے خوبصورت طیبہ میرے نبی کا جنت سے خوبصورت جنت سے خوبصورت طیبہ میرے نبی کا ہر سو نظر ہے آقا جلوہ میرے نبی کا. اپنی طرح نبی کو جو لوگ کہہ رہے ہیں بغور سماعت فرمائے پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے بولے اپنی طرح نبی کو جو لوگ کہہ رہے ہیں اپنی طرح نبی کو جو لوگ کہہ رہے ہیں اپنی طرح نبی کو
حضور طیبہ میرے نبی کا، ہر سو نظر ہے آقا جلوہ میرے نبی